अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम डिबेट सां गॾु मां आहियां पंहिंजो मेज़बान फयाज़ नाइच। नाज़रीन, पूरे मुल्क जे अंदरि अॼु बिजली जे ॻरनि बिलनि जे ख़िलाफ़ु जेको आहे एहतिजाजी मुज़ाहिरा ऐं अवामी रद्दमल साम्हूं आयो आहे ऐं वफ़ाक़ी हुकूमत पारां उन हवाले सां के तजवीज़ूं बि जेका जोड़ियूं वियूं आहिनि जिन बाबति इतला आई आहिनि त उहे वफ़ाक़ी काबीना वटि मंज़ूरी लाइ पेश कयूं वेंदियूं। कॾहिं मंज़ूरी लाइ पेश थींदियूं, पर उनमें छा तजवीज़ूं आहिनि इन जी का ख़बर कान्हे का। पर हिकिड़ी ॻाल्हि जी ख़बर आहे त मुसलसल बिजली जे हिन में वाध जे करे पूरे पाकिस्तान जे अंदरि अवाम जेको आहे उहो तमामु ॾुखियाईनि खे मुंहुं ॾेई रहियो आहे ऐं सख़्तु रद्दमल जो जेको इज़हार कयो पियो वञे। हीउ जेको अवामी रद्दमल आहे इहो आम तरह ते इहो थींदो आहे त का पॉलिटिकल पार्टीज़ उनखे लीड कंदियूं आहिनि ऐं उन्हनि जी क़यादत जेका आहे या मुख़ालिफ़ धुर जी जेके पार्टियूं हूंदियूं आहिनि उहे इन तरह जे उनखे कंदियूं आहिनि। पर हिन वक़्तु जेको रद्दमल आहे उन में कंहिं बि सियासी पार्टी जो असांखे हथु नज़र नथो अचे, पर इहो ख़ुदि अवामी रद्दमल आहे, छाकाणि त बिजली जे क़ीमतुनि वाक़ई माण्हुनि जो जीअण जंजाल करे छॾियो आहे। छा थींदो, हुकूमत वटि कहिड़ा कहिड़ा स्पेसिस आहिनि इन हवाले सां, छाकाणि त IMF वटि जेके असांजा मामला जेके शर्त क़बूल कया विया हुआ या जेके यकीन दहानियूं IMF खे करायूं वयूं हुयूं, उन जे तनाज़ुर में उन खे नज़र में रखंदे हीअ हुकूमत जेका आहे उहा छा करे सघे थी, इहो बुनियादी सुवालु आहे। कुझु करे बि सघे थी या नथी करे सघे, छाकाणि त उहे IMF सां जेका मामला जेके तइ थिया हुआ उहा मौजूदा हुकूमत न तइ कया आहिनि, जेका निगरान हुकूमत आहे, बल्कि उन सां मामला तइ अॻूणी वफ़ाक़ी हुकूमत कया हुआ जंहिंजी सरबराही मियां शहबाज़ शरीफ़ साहब पिया कई ऐं उन वक़्त जे फिनांस मिनिस्टर इसाक डार साहब जेको आहे उन्हनि ॻाल्हियुनि खे जी अॻुवाणी कई हुई। इन ते गुफ़्तगू कंदासीं अॼोके प्रोग्राम में। तोशाखाना केस में जेका इमरान ख़ान PTI जे सरबराह खे जेका सज़ा मिलियल आहे उन जे सज़ा जे ख़िलाफ़ु जेका पिटीशन हुई उन जी ॿुधणी जेका आहे उहा मुकमिल थी वई आहे ऐं उनजो फ़ैसिलो सुभाणे ते महफ़ूज़ कयो वियो आहे। ज़ाहिर आहे हाणे इमरान ख़ान जेल में आहे ऐं फ़ैसिलो छा ईंदो उहो त सुभाणे ई ख़बर पवंदी, पर मजमूई तौर ते उन जा जेकॾहिं फ़ैसिलो मुअतली जो अचे थो, सज़ा जी मुअतली जो अचे थो त उनजा सियासी पंहिंजो छा हुअनि ऐं जेकॾहिं नथो अचे त उहो छा आहिनि, छाकाणि त हिन वक़्तु जेको मुल्क जे अंदरि एनवायरमेंट आहे उनमें असां ॾिठोसीं त अॼु इंसानी हक़नि जी पंहिंजो एक्टिविस्ट ईमान मज़ारी साहब, थोरी जो आम तौर ते उनखे चयो वेंदो आहे त शीरी मज़ारी जी धीउ, पर ज़ाहिर ईमान मज़ारी जो पंहिंजो हिकिड़ो तारुफ़ आहे ऐं उहा इंसानी हक़नि जी जेका एक्टिविस्ट आहे ऐं उन जेको आहे जॾहिं हुनजी माउ वफ़ाक़ी काबीना जो हिसो हुई उन वक़्तु बि उन वक़्त जी जेका हुकूमत हुई PTI जी उन जे अताब जो शिकार बि रही ईमान मज़ारी साहिबा ऐं उनजे सोशल मीडिया जेका ईमान मज़ारी जे ख़िलाफ़ु तमामु घणी ट्रोलिंग कई। पर ज़ाहिर आहे ईमान मज़ारी जेका हिकिड़े इंसानी हक़नि जी एक्टिविस्ट तौरु हुनजो रोल आहे उहो उनजो अॼु बि जारी आहे ऐं हिन वक़्तु जेको आहे हिन जे मथां अताब आयो आहे उहो जेको PTM जे धरणे में हुन वञी जेको तक़रीर कई हुई ऐं जेके नारा हया हुआ अली वज़ीर ऐं हुनखे जे बारे में जेको आहे उहो केस थिया हुया उन सिलसिले में थोरी जो हुनजी ज़मानत मंज़ूर थी वई, पर अॾियाला जेल जे ॿाहिरियां खेसि वरी गिरफ़्तार कयो वियो। त अहिड़ी सूरत हाल में जॾहिं हिकु तरफ़ अली वज़ीर ऐं ईमान मज़ारी जे बारे में इहो आहे त भले हू थी वञे, उन्हनि जूं ज़मानतूं बि थी वञनि, पर वरी उनखे गिरफ़्तार कयो वञे थो पियो। उन वक़्तु PTI सरबराह जे बारे में छा फ़ैसिलो थींदो, छाकाणि अञा त उहो जेको उनजे मथां जेको मुख्य इल्ज़ाम आहे 9 मई जे जेके इंसिडेंट्स जा जेके वाक़िया थिया हुआ उनजे मास्टर माइंड वारो जेको इल्ज़ाम हुन ते असांजे DG ISPR साहिब हयो हुयो, उन केस जे बारे में त अञा ताईं को फ़ैसिलो ई न थियो आहे। उनजे हवाले सां उनखे सज़ा बि अञा ताईं न आई आहे। सो उहे अञा बाद जूं ॻाल्हियूं, पर हीअ त तोशाखाना जो केस आहे, उनखे रिलीफ मिले थो या नथो मिले, उते कोर्टनि जो रवैयो छा हूंदो, उन ते बि गुफ़्तगू कंदासीं। ऐं नाज़रीन साॻे वक़्तु उन अॼोके प्रोग्राम में ॿियनि इशूज़ ते बि गुफ़्तगू कंदासीं त हिन मुल्क जी जेका मंज़रनामो आहे उहो हिन वक़्तु ख़ासि तरह अॼु जेको आहे स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल जी जेका आहे, जेका शहबाज़ शरीफ़ साहब जे
वज़ारत उज़्मा वारे दौर में ठही हुई ऐं जंहिंमें ख़ासि तरह आर्मी चीफ जेको आहे उन्ही खे उनजो मेंबर बणायो वियो हो। अॼु बि जेका निगरां वज़ीर आज़म जी सरबराही में जो पहिरियों इजलास थियो आहे ऐं उन में आर्मी चीफ बि शिरकत कई आहे ऐं गुज़िरियल हुकूमत जे फ़ैसिलनि खे जे तसलसुल खे बरक़रार रखण जो जेको आहे ऐलान कयो वियो आहे। गुफ़्तगू कंदासीं जेको प्रोग्राम में असांखे सां गॾु शाहीन कुरैशी साहिबु जेके मुल्क जा मारूफ़ साफ़ी ऐं तर्जी निगार आहिनि, उहे असां सां गॾु न अचो त गुफ़्तगू करते होते हैं। कुरैशी साहब सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम फैयाज नाइक साहब। कुरैशी साहब, ये तो निगरां हैं, इनको तो ना वोट लेना है ना इनका कोई मामला है। ये बिजली और गैस और तेल की कीमतें बढ़ाते जा रहे हैं, अवाम सख्त रद्द-ए-अमल में है और आपके सामने है कि आज पूरे पाकिस्तान के अंदर जो है वो एक अवामी रद्द-ए-अमल सामने आया है। और ये वो कोई रद्द-ए-अमल नहीं है कि जो अपोजिशन की पार्टीज़ जो हैं वो अक्सर हुकूमत वक्त के ख़िलाफ़ करती हैं। ये बिल्कुल अवामी रद्द-ए-अमल है। आम शहरी जो है वो उन बिलों को अब पे करने की सकत नहीं रखता और अब हुकूमत वो बिजली काटने जाती है तो वहाँ पे हमें रद्द-ए-अमल नज़र आता है। और वहाँ जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ हैं, जैसे कराची के अंदर के इलेक्ट्रिक है और लाहौर के अंदर लेस्को है, हैदराबाद के अंदर हेस्को है, सखर के अंदर सेप्को है और कोयटा के अंदर केस्को है। तो ये जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ का अमला वहाँ पे जाता है, जिस इन डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ को पहले तो वफाकी हुकूमत के पास थी, लेकिन अभी निगरां हुकूमत ने उनको सूबाई हुकूमतों के हवाले कर दिया है। तो आपके ख्याल में ये जो सूरत हाल बनी है कि अवाम वर्सेस ये कंपनीज़, बिजली का मामला और निगरां हुकूमत, ज़ाहिर है उनको ना वोट लेने हैं, फिर कह रहा हूँ उनको ना वोट लेने हैं, ना उनको कोई कंस्टिट्यूंसी पॉलिटिक्स करनी है। ऐसी सूरत हाल में मंजरनामा किस तरफ जाते हुए देख रहे हैं? और जो हमारी मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, क्योंकि जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत ख़त्म की गई तो उस वक्त भी यही नारा था कि महंगाई कर दी है, तो उसके ख़िलाफ़ ये हुआ था। और आपको याद होगा कि जब ये सारा प्रेशर था, यहाँ से बिलाल भुट्टो ज़रदारी साहब मार्च की क़यादत करते हुए जब नज़दीक पहुँचे थे इस्लामाबाद के, तो तहरीक इंसाफ के सरबराह ने वहाँ पे इस्लामाबाद के अंदर जलसा करके 20 रुपये पेट्रोल की कीमत में कमी कर दी थी और जो IMF से उसके एग्रीमेंट की खिलाफ वर्जी थी, जिसकी वजह से पाकिस्तान को काफ़ी इक़्तिसादी और आलमी इक़्तिसादी और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के अंदर काफ़ी उसको अपना सुबकी का सामना करना पड़ा था। तो आपके ख्याल में अब का जो मंजरनामा है, इसकी जिम्मेदारी किस पे आएगी? क्योंकि ये तो निगरां है भाई, इनको तो ना वोट लेना है ना कुछ करना है। क्या समझते हैं फैयाज नाइक साहब? क्या पिद्दी का शोरबा। हालात इतने आसान नहीं रह गए पाकिस्तान के कि कोई निगरान है 3 माह के लिए है, 5 माह के लिए है, वो छोटे सूबे के नाम पे उसे बिठा दिया है। ये मामलात से आगे मामलात जो हैं निकल चुके हैं। पाकिस्तान के जो अवाम हैं वो दरअसल अपने बच्चों को रोटी नहीं खिला पा रहे। देखिए, जब कोई रोटी नहीं खिला पाता उसके बाद उसमें इतनी सकत नहीं होती कि वो जाके बाहर एहतजाज करे, लेकिन जब वो अपने बच्चों को रोटी नहीं खिला पा रहा और उसे कहा जा रहा है कि ये गैर हकीकी बिल भी दो, तो चूंकि वो उसकी सकत नहीं है, वो नहीं दे सकता, तो उसके अंदर एक इजहार सामने आया है कि खुद रो रद्द अमल अवामुन्नास का, गरीब आम आदमी, धोती वाला, सलवार कमीज वाला, जो बेचारे को प्रॉब्लम है कि 18-20 हज़ार तनख्वाह है, वो 11,000, 12,000, 18,000 कहाँ से बिल देगा? वो तो अपने बच्चे की एक एक रोटी जो है वो नहीं पूरी कर रहा, वो पानी से बच्चे को रोटी खिला रहा है, उसका कहीं इजहार नहीं आएगा, उसका कोई जलसा जो है किसी यादगार चौक में या घंटा घर में नहीं नजर आएगा। लेकिन जब वो उसके ऊपर रियासत का जबर होगा कि आप बिल भी अदा करें, तो वो उसने यूनिफाई कर दिया। मेरे घर में जो रोटी पक रही है आपके घर में पक रही है, हम अपना वक्त गुजार रहे थे, लेकिन जब सारे के सारे लोग बिल देने के काबिल नहीं रहे तो वो मोहल्ले से निकल के अपने अपने चौकों में आने शुरू हो चुके हैं। पाकिस्तान के गरीब आवाम की हालत नाकाबिले बर्दाश्त है। ये एक एटम बॉम्ब की तरह जो है एक्सप्लोड होने की तरफ सूरत हाल जा रही है कि जब आप अपने बच्चों को खाना ना खिला सकें, 20,000 वाला आदमी इतनी महंगाई में रोटी कहाँ से खिलाएगा? सर, ये तो मंजरनामा है। होने क्या जा रहा है आपके होने ये ख्याल जा में? रहा क्या है कि होने जा रहा ये है? अनारकी और इंतशार की तरफ सारे मामलात किसी लम्हे भी जा सकते हैं।
اس کی وجہ یہ ہے کہ اب لوگ کہاں سے ڈاکہ مار کے بل دیں گے, کہاں سے اپنے بچوں کا پیٹ بھریں سر گے. جی اور یہ جو ٹرمینالوجی ہے نا اپنا قریشی صاحب, یہ جو ونارکی کی ٹرمینالوجی ہے کہ میں کہتا ہوں کہ آج اس کو تھوڑا ڈی کوڈ کریں کہ ڈی کیا کوڈ ہونے کرنا جا رہا ہے. چاہتا کوئی ہوں جی تحریر اسکوائر آپ دیکھ رہے ہیں, کوئی تحریر میں اسکوائر کی طرح تحریر کی کوئی چیز. اسکوائر نہیں دیکھ رہا, میرے سامنے نوٹس لکھے ہوئے ہیں کہ میں بیروت, شام اور عراق کا کوئی ملغوبہ دیکھ رہا ہوں. کیونکہ بیروت کے ساتھ میں نے شام اور عراق اس لیے کیا ہے کہ یہاں پر مذہبی طور پہ وہ کام پہلے ہوا ہے جو کہ جو ہے عالمی طاقتوں نے پاکستان کے لیے مدارس اور دیگر صورتوں کے لیے بھی کر رکھا تھا. تو یہاں پر عوام الناس اور دیگر تمام فیکٹس کے تحت میں یہاں پہ بیروت کے حالات دیکھ رہا ہوں, میں شام کے حالات دیکھ رہا ہوں, میں عراق کے حالات دیکھ رہا ہوں کہ ایک جو ہے لیکن قریشی صاحب ایک بات معذرت کے ساتھ اس میں ایڈ کر دوں, آپ کو مزید ایلابریٹ کرنے میں آسانی ہو جائے گی کہ جب بیروت ہوا تھا تو بیروت اس لیے ہوا تھا, اس کی اور وجوہات جو بھی ہوں, لیکن ظاہر ہے جو سپر پاورز تھے وہ بیروت کی جو صورتحال تھی پرو اسرائیلی اسٹانس اس کا موقف جو تھا وہ ان کو قبول نہیں تھا. عراق کی صورتحال بھی اس لیے ہوئی کیونکہ وہ جب اپنا ماس ڈسٹرکشن کے ویپنز کا بات کر کے اس کے اوپر حملہ کیا گیا, عالمی طاقتوں کو وہ جو صدام کا رجیم تھا وہ پسند نہیں تھا تو اس کی وجہ سے ہوا. اور شام کے اندر بھی یہی رجیم چینج کی بات تھی کہ حافظ بشر الاسد صاحب کا جو رجیم تھا وہ امریکہ کو پسند نہیں تھا تو اس کی وجہ سے یہ ہوا. تو آپ کے خیال میں اس وقت جو پاکستان کے اندر رجیم کا معاملہ ہے کیا, کیونکہ یہ تو عراق اور شام تو رجیم چینج کے معاملات تھے. دیکھیے جی, جو رجیم چینج ہو یا کوئی معاملات ہوں, اپنے اپنے ملک کے جو ہے مخصوص حالات ہوتے ہیں, لیکن جب اس کے اندر کوئی سیاسی بنیاد پر تحریک نہ ہو اور خانہ جنگی کی کیفیت ہو جائے اور اس کا کوئی رخ, اس کا کوئی ڈائریکشن, اس کی کوئی جو ہے نا ڈائمنشن نہ رہے اور لوگوں کی بات سنی نہ گئی ہو, سیاسی جماعتوں کو بمقصد فیل کر دیا جائے, اور ایسے ہائیبرڈ نظام کے نتیجوں میں جہاں آپ چین, کوریا, بھارت کے ساتھ آزاد ہو کر ان ممالک کو دیکھ لیں کہ کون چاند پہ جا رہا ہے, اور ہم جو ہیں پراکسی واریں کر کے, ڈالروں کی واریں کر کے مجھے بتائیے کہ ہمارے نیوکلیئر ڈیوائسز میرے عوام کا سر پیٹ میں بھر تو دیں آپ گے. سے سمپل پوچھ رہا ہوں کہ وہ جو ممالک, جن 3 ممالک کی آپ نے بات کی تھی, میں نے سمپل سوال کیا ہے کہ وہاں پہ ایکسٹرنل فیکٹر تھا جس نے یہ صورتحال وہاں پہ پیدا کی. یہاں پہ آپ کو ایکسٹرنل فیکٹر کون سا نظر آتا ہے؟ نہیں, ہمارے وہ ہاں آتا ہے ایکسٹرنل اور یا آپ کے خیال انٹرنل میں کیونکہ فیکٹر سی آئی اے کے ایجنڈے پر جب ایوب خان نے اسٹیبلشمنٹ کو چلایا اور پڑوس کے اندر خالصتان تحریک سے اندرا گاندھی کے انڈیا کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہا, تو جب سے ہی ہم نے پراکسی وار شروع کی. ہم نے جب انڈیا کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہا تو ہمارا ملک بھی جو ہے اگلوں نے توڑ کے دکھایا, اور اس کے نتائج ہوتے ہیں کہ جو بو گے وہ کاٹو گے. تو ہمارا رخ جو ہے تعمیر وطن نہیں تھا, ہمارا رخ جو ہے اقتصادی ترقی نہیں تھا, ہمارا ملک تھا کہ ہمارے ملک میں ایوب خان نے آ کے اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے عالمی ایجنڈے پر, سی آئی اے کے ایجنڈے پر, انڈیا کے ٹکڑے حصے بکھرے کرنے کے ایجنڈے پر کام کیا. اور اس چلیں سے کوئی ہم صاحب, آج تک آج میں چاہتا ہوں کہ یہ جو مثال ہے نا کہ ہم نے ماضی میں کیا کیا, میں چاہتا ہوں کہ مستقبل کے پیش خیمہ کیا ہے اس پہ بات کریں. ایک وقفہ لیتا ہوں, وقفے کے بعد آ کے مستقبل کے بارے میں بات کرتے ہیں. ناظرین اساں کر رہے جو ہن ڈبیٹ کے اساں اج انتہائی اہم پنجو ڈائریکشنز میں کھڑی وینداسوں تو آخر ملک کے اندر جکا ہی صورتحال ہے ان میں کہڑا ایکسٹرنل انٹرنل جے انڈر کرنٹس کہڑا فیکٹرز ہیں جو مستقبل جو امکانی منظرنامو اسانجے ملک اسانجے سماج چاہ تھی سکے تو ان ڈبیٹ انتہائی اہم ڈبیٹ کے اگتے ودھنداسوں. وقفے کا پوچھنا کر رہے جو ویلکم بیک ناظرین. اچھت پروگرام کے سلسلے کے اگتے ودھايون گفتگو ہلندڑ ہے تو ملک کے اندر بجلی مہنگائی تیل کے قیمتوں کے خلاف جو عوامی رد عمل ہے وہ آخر اسانجے مستقبل ملک کے
अंदर जेका सूरत हाल आहे उनखे कंहिं तरफ़ वठी वेंदो। इहे एहतिजाजी मुज़ाहिरा असांखे मुख़्तलिफ़ वक़्तनि ते थींदे नज़र ईंदा आहिनि, पर हिन वक़्तु जेका सूरत हाल आहे उनमें जेका अहम ॻाल्हि आहे त मुल्क जूं मुख्य सियासी पार्टियूं जेके आहिनि उहे हिन सॼे मामले खां अलहदा थी वेठियूं। बयानबाज़ी थी आहे, MQ में प्रेस कॉन्फ्रेंस कई हुई ऐं पीपल्स पार्टी जे अॻुवाननि पारां बि इन तरह जा बयान आया आहिनि ऐं मरियम नवाज़ साहिबा बि जेको आहे उहो पंहिंजो रिवायती हिकिड़ो पंहिंजो बयानु कढियो आहे। पर हिन सॼनि एहतिजाजनि जे पुठियां का बि सियासी धुन आहे, उहा सभु हर को पंहिंजो पाण खे इन खां जुदा कयो वेठो आहे, पर अवामी रद्द अमल हर नए ॾींहुं वधंदो पियो वञे। इहो मंज़रनामो असांखे जॾहिं असां हिन वक़्तु 90 ॾींहंनि जे अंदरि चूंड जी ॻाल्हि कयूं था पिया, उन वक़्तु ई अवामी रद्द अमल असांखे कंहिं तरफ़ खणी वेंदो उन ते गुफ़्तगू हलंदड़ हुई ऐं मुल्क जो मुस्तक़बिल जो मंज़रनामो कहिड़ी तरफ़ वञे पियो। असां त चूंडनि जी ॻाल्हि कयूं था, पर शाहीन कुरैशी साहिब जो चवणु हो त ही मामिलो बैरूत शाम इराक़ तरफ़ ईंदो, पर मूं उनखे चयो वक़फ़े ते वञण खां पहिरियों उनखे चयो खां हिकिड़ो सुवालु कयो हुयो त उते त हिकिड़ो एक्सटर्नल फैक्टर जेके हुया उहे हुया, पर हिते हिन वक़्तु जेका आहे पाकिस्तान जी जेका ऐं उते रिजीम चेंज ख़ासि तरह इराक़ ऐं शाम में रिजीम चेंज जे लाइ अमेरिकन जेके आहिनि उहे एफर्ट्स जेके हुयूं उहे असांखे बिल्कुलु नज़र आयूं। हिते छा मंज़रनामो थींदो, छा हिन वक़्तु दुनिया जो को सुपर पावर पाकिस्तान जे अंदरि इन तरह जी कंहिं उनमें मुलविस आहे या न, ऐं जे न या जेकॾहिं हा, ॿिन्ही सूरतनि खां अलावा जेको आहे असांजा इंटरनल फोर्सिस जूं सियासी पार्टियूं बिल्कुलु ॿाहिरि वेठियूं हुजनि त छा ही जेको असां अरब स्प्रिंग जे नाले में जेके लीडरलेस मूवमेंट्स ॾिठियूं हुयूं, जन तहरीर स्क्वायर कयो, जन होसनी मुबारक जी हुकूमत ख़तमु कई, जन तुनिशिया जे अंदरि जेको थियो ऐं लिबिया जे अंदरि जेको थियो, छा ही इन तरह जी का शइ पैदा थींदी, इन ते गुफ़्तगू कंदासूं। ऐं कुरैशी साहब से गदा शाहीन कुरैशी साहब अच्छो तो गुफ्तगू क्या करते। कुरैशी साहब, मैं चाहता हूँ कि हम इस मामले को बहुत ही अपना एक ज़ाब्ते के अंदर एक जो डिस्कशन होता है कि ये एक्सटर्नल फैक्टर इस वक्त कोई है हमारे ख़िलाफ़ इतना एक्टिव कि जिस तरह वो अपना हमने इराक़ और शाम के अंदर देखा, लिबिया के अंदर देखा कि वो रिजीम चेंज करना चाहते थे, तो आप जब उन ममालिक से पाकिस्तान का मवाजना करते हैं तो वहाँ पे तो मेन फैक्टर जो था वो एक्सटर्नल फैक्टर था जो रिजीम चेंज करना चाहता था। देखिए, जहाँ तक रिजीम चेंज करने के हवाले से तो इमरान खान ने भी बात की, लेकिन हम ये भूल रहे हैं कि इमरान खान ने ये भी बात की कि हम एक एटमी क़ुव्वत हैं और हमारी एटमी जो है स्टेटस को विड्रॉ करवाया जाएगा और हमारे 3 टुकड़े भी हो सकते हैं। तो उन्होंने जब रिजीम चेंज की बात की थी, उन्होंने 3 नुकात बताए थे कि पाकिस्तान के 3 टुकड़े होंगे, हम इक़्तिसादी दिवालियापन का शिकार हो जाएंगे और हमारे दुश्मन की नज़र या कुव्वतों की नज़र हमारे इक़्तिसादी उस पे एटमी स्टेटस पे है। तो ये रिजीम चेंज के ऊपर ही नहीं हम देखेंगे कि अरब स्प्रिंग के अंदर जो है वहाँ पे वो क्या चाह रहे थे। ये है कि पाकिस्तान इस वक्त जो है चाइना के साथ खड़ा है, चाइना और अमेरिका का जो है मामला चल रहा है और यहाँ पर पाकिस्तान को उससे आइसोलेट करके हमें एक क्राइसिस की सिचुएशन के अंदर डल चुके हैं। मैं ये बताता हूँ कि ये इतना खतरनाक है, एक चिंगारी की जरूरत है और तो इसके अंदर हमारी इस बात से आपका स्टेटमेंट ये है कि बाजवा रिजीम के अंदर जो CPEC को बंद किया गया, हाफिज साहब के आने के बाद अब पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर चीन के साथ खड़ा है, आप ये बात कह रहे हैं? जी जी, और जिस तरह हम ईरान की तरफ बढ़ना चाहते हैं उसको भी रोकने की पेशबंदी बीच में शामिल है। चाइना को लेकिन उसमें कुरैशी साहब, उसमें मेरा एक सवाल है कि ये जो हमने फैसिलिटेशन काउंसिल बनाई है और हमने UAE को अपने पोर्ट्स के बर्थ दे दिए हैं कुछ, और हम अपने पोर्ट्स भी उनको दे रहे हैं, फिर 4.4 बिलियन एकड़ के करीब हम जो ज़मीनें अपना कर रहे हैं, जिसके लिए हमारे अपना जो है कि हम ग्रीन रेवोल्यूशन के अंदर UAE और सऊदी अरब को मिलियंस ऑफ एकड़ ज़मीन देंगे, वो वहाँ पे अपने आके कारपोरेट फार्मिंग करेंगे। तो ये जो बैलेंसिंग फैक्टर जो है, जो अब हमें हाफिज साहब की क़यादत में फैसिलिटेशन, बल्कि क़यादत तो ज़ाहिर है प्राइम मिनिस्टर साहब कर रहे हैं, लेकिन जिसको कहा हमारे साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि विजन जो है वो सिपा सालार का है, तो उस विजन के तहत जो हम ये स्पेस दे रहे हैं
عرب کنٹریز کو جو لامحالہ سمجھے جاتے ہیں امریکن الائیز، تو آپ کو نہیں لگتا کہ بیلنسنگ فیکٹر ہم اب اس میں جا رہے ہیں؟ نہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ نہ تو جو ہے حافظ صاحب کو اختیار ہے، نہ جو ہے شہباز شریف کو یہ اختیار تھا کہ وہ پلیز کرنے کی اس پالیسی پر چلیں اگر پاکستان کو ایک ساورن ریاست رکھنا ہے۔ میرے سامنے اس وقت بھی ڈپٹی کمشنرز کی ایک رپورٹ ہے کہ کارپوریٹ فارمنگ کے لیے پنجاب میں 13,93,740 ایکڑ اراضی کی نشاندہی مکمل کر کے وہ ہینڈ اوور کرنے کے پروسیس میں چل رہا ہے۔ اب یہاں پہ بھی نگران جو ہے وزیر اعلیٰ کے دور میں یہ ہو رہا تھا، وہاں مرکز میں بھی نگران وزیر اعظم بیٹھ کر اس کے اندر جو ہے ہمارے حافظ صاحب آ جاتے ہیں۔ دیکھیے، ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا یہ استحقاق نہیں ہے۔ اس پروسیس کے اندر جہاں انتشار اور جہاں مذہبی جماعتیں، جماعت اسلامی اور ٹی ایل پی کے فیکٹر ہمیں نظر آنے شروع ہو گئے ان مظاہروں میں ایک اور چیز کی نشاندہی کرتا ہوں کہ اس کے اندر نقطہ نظر اسٹیبلشمنٹ کا یہ بھی ہے کہ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں آئسولیٹ ہو رہی ہیں اور انڈیفرنٹ ہو رہی ہیں، یعنی یہ ڈسکریڈٹ جو ہو رہی ہیں تمام سیاسی جماعتیں ہو رہی ہیں، اور اس ملک کے اندر جو بھی قرضوں کی معیشت چلے یا جس طرح بھی ہم جو ہیں F-16 لیتے رہ جائیں اور ہم ایک سیکیورٹی اسٹیٹ بنانے کی طرف چلے جائیں، ہم جہاد کرتے جائیں، ہم ڈیولپمنٹ اور ہیومن ڈیولپمنٹ کو اگنور کریں، تعلیم صحت کو اگنور کریں، تو لیکن اس کا پھل جو ہے وہ تو جاتا ہے اسٹیبلشمنٹ کو، کہ آج اسٹیبلشمنٹ انوار الحق کاکڑ کو لے کے بیٹھی ہوئی ہیں، ان کے ساتھ حافظ صاحب آ گئے ہیں، لیکن جو 25 کروڑ کا یہ ملک ہے، جو اتنی بڑی قوت ہے جہاں پہ قریشی صاحب یہ کاکڑ صاحب کا مسئلہ نہیں ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ یہ نہیں، یہ فیسیلیٹیشن اسٹیبلشمنٹ کا مسئلہ ہے، میں تو اوپنلی کہہ رہا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ نے ان نہیں، کا انتخاب کیا۔ آپ کی وہ پارلیمنٹ جس نے نو کانفرنس موو کی تھی اور اس پارلیمنٹ نے ایک نیا وزیر اعظم چنا تھا، اس پارلیمنٹ کے چنے ہوئے وزیر اعظم صاحب کی سربراہی میں یہ فیسیلیٹیشن کونسل بنی تھی، اور اس میں آرمی چیف کے ویژن کے لیے یہ فیسیلیٹیشن کونسل بنائی گئی تھی۔ یہ آپ کے الیکٹڈ نمائندوں کی بنائی ہوئی ایک اپنا فورم ہے جس نے اس ویژن کو قبول کیا ہے۔ آج بھی جو فیسیلیٹیشن کونسل کی جو اجلاس ہوا ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ سابقہ حکومت کی پالیسیوں کو، اس کی کنٹینیوٹی کو بحال رکھا جائے گا۔ تو وہ فیصلے آپ کی اس حکومت نے کیے ہیں جس میں میاں شہباز شریف صاحب وزیر اعظم تھے، بلاول بھٹو زرداری صاحب وزیر خارجہ تھے، اسحاق ڈار صاحب وزیر خزانہ تھے، جس کے اندر اپنا یہ جے یو آئی کی بھی اپنا شامل تھی۔ تو یہ اس حکومت کے کیے ہوئے فیصلے کا تسلسل وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کر رہے ہیں۔ نہیں، وہ ان کے کہنے سے ہو تو جاتا ہے، لیکن میں یہ بتاتا ہوں کہ شہباز شریف نے جس طرح سے یہ سارا کچھ کیا ہے، یہ ریاستی سطح پہ یہ پارلیمنٹ کا اپرووڈ نہیں ہے، یہ ہمارے چاروں صوبوں کی طرف سے جو زمینیں موجود ہیں وہ صوبوں کے اندر موجود ہیں، صوبوں کے اندر 25 کروڑ انسان موجود ہیں جو پیداواری پروسیس میں حصہ لیں گے۔ ابھی تو یہ آپ بجلی کی بات کر رہے ہیں، جب اس زمین کی طرف قریشی دیکھا صاحب جائے میں گا۔ پھر آپ کو احترام کے ساتھ آپ کو یاد دلا دوں کہ چلیں پنجاب سے تو نگراں وزیر اعلیٰ تھے اس فیسیلیٹیشن کونسل کے پہلے اجلاس میں، لیکن سندھ سے پیپلز پارٹی کے الیکٹڈ وزیر اعلیٰ اس میں شامل ہوئے تھے، بلوچستان اسمبلی کے الیکٹڈ وزیر اعلیٰ شامل ہوئے تھے، تو اس میں تو آپ ان دو صوبوں کے بارے میں تو بات کر سکتے ہیں، لیکن فیسیلیٹیشن کونسل کے اجلاس میں ان دو صوبوں سے پیپلز پارٹی کے، سندھ سے پیپلز پارٹی کے رہنما اور اس کے الیکٹڈ اپنا مراد علی شاہ ریپریزنٹیٹو صاحب، جو تھے چیف ایگزیکٹو آف دا پروونس، وہ اس میں جو اپنے شامل ہوئے تھے۔ جی بالکل ہوئے تھے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ میری شرکت ہو جائے بطور ایڈیٹر کے فورم سے اور میرے پاس عہدہ بھی ہو، جب تک وہ ریاستی قانون نہ بنے، وہ زمینیں جو ہیں کسی کارپوریٹ فارمنگ کے لیے نہ افواج کے حوالے کی جا سکتی ہیں، نہ جن سے آپ 2 ارب روپے لے کے یہ پرائیویٹ سیکٹر بنائیں گے، یہ روبہ عمل نہیں ہوگا، میں آپ کو بتا دوں۔ اور یہی وجہ ہے کہ پیپلز پارٹی جلد از جلد الیکشن کی بات کر رہی ہے، کیونکہ یہ صورتحال جو کریٹ کی گئی، یہ ہائیبرڈ نظام میں عمران خان کو اتنا مضبوط کر دیا گیا تھا
کہ اس کو روکنا ضرور تھا، اس پہ بارگین کی گئی ہے، اور اس کے نتیجے میں اگر اس کو نہ روکتے تو اسٹیبلشمنٹ دوبارہ جو ہے عمران خان سے نیگوشیٹ کر سکتی تھی. تو آپ کو یہ پاکستان بھی کی یاد دلا دوں کہ وہ جو پہلا اس زمینوں کے حوالے سے ایک جو اپنا ہمارا، آپ 13 لاکھ ایکڑ کی پنجاب کی بات کر رہے ہیں، لیکن یہ تو آپ کو ہو یاد گیا، ہوگا ڈپٹی کمشنروں نے رپورٹیں دے دی ہیں، یہ تو ورنہ تو یہ خانے وال کے اندر اس پروجیکٹ کی دے چکے ہیں. انارگوریشن اس وقت کے آپ کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اور ہمارے سپہ سالار نے مل کے وہ انارگوریشن کر دی تھی خانے وال پروجیکٹ پہ. لیکن اس کو پاکستان کی سیاسی جماعتوں بشمول پیپلز پارٹی، چاہے وہ حکومت میں تھے، بشمول مینگل، بشمول اے این پی، بشمول جو ہے پی ٹی ایم، میں آپ کو بالکل دعوے سے کہتا ہوں کہ اس کا رد عمل آئے گا. یہ چیزیں منطقی انجام تک نہیں جائیں گی. ملک کی سیاست جو ہے وہ ایک بہت مخصوص انداز سے پیش رفت کر رہی ہے. اسٹیبلشمنٹ کا اس طرح کا رول، جس طرح کے کاکڑ کو بٹھا کر فیصلے کر دیے جائیں، وہ نہیں چل پائے گا، وہ قابل عمل نہیں رہا. اور سیاست ہی اس پاکستان کو متحد رکھ سکتی ہے. پاکستان ہی یہاں پر سیاسی جماعتیں ہی سیاسی استحکام دے سکتی ہیں. کوئی اسٹیبلشمنٹ گرین ریولوشن سے یا 2 ارب روپے دبئی سے یا قطر سے لا کر سیاسی استحکام نہیں دے سکتے. لوگوں کی زندگی اور دکھڑے بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں. لوگوں کے پاس چلے وقت، توشہ خانہ کیونکہ آخری کچھ منٹ بچے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ توشہ خانہ کے بارے میں ہیئرنگ مکمل ہو گئی، دلائل مکمل ہو گئے، فیصلہ محفوظ کر دیا گیا، کل سنایا جائے گا. ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ایمان مزاری اور علی وزیر کے بارے میں تو یہ ہے کہ بھلے وہ ضمانتیں ہو جائیں لیکن ان کو پھر جو ہے وہ گرفتار کیا جاتا ہے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ جس کو آپ لاڈلا نمبر 2 کہتے رہے ہیں، اس کے بارے میں کیا امکانات ہیں؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں بڑے محفوظ طریقے سے، اور یہ صحافیوں کا، ایڈیٹروں کا فرض ہے کہ وہ بات بتائیں کہ چاہے 9 مئی کا واقعہ کسی نے سازش کر کے کیا، عمران نے کیا، اور اس میں فورن ہینڈ بھی ہے، جو بھی ہے یا نہیں ہے، لیکن ایک اظہار میرے اور آپ کے سامنے فیاض صاحب ہے کہ لوگ فورٹریس اسٹیڈیم ہو یا گجرانوالہ کنٹونمنٹ ہو یا پنڈی کا جی ایچ کیو ہو، وہاں تک پہنچ گئے تھے. اس کے اندر بھی ایک پیغام ہے کہ چاہے انہیں کوئی اکسا رہا ہے لیکن لوگ بھی تنگ آئے ہوئے ہیں. تو اس میں اتنا زیادہ نہ جو ہے ہم آگے بڑھیں کہ سارا کچھ چوپٹ ہو جائے. پاکستان کے عوام بالکل قسم پرسی کے عالم میں ہیں. روٹی روزی اور بچوں کے معاملات جو ہیں وہ پورے نہیں ہو رہے ہیں. اس طرح کے ایلیٹ کے معاملات، توشہ خانہ کے معاملات، وہ عوامی رد عمل سے معذرت کے ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ وہ جو ہم نے دیکھا اس کی وہ عوامی رد عمل، اس کو کہیں یا نہ کہیں، لیکن انٹرنل فیکٹرز کی ایک سپورٹ جس کی وجہ سے پھر ہم نے دیکھا کہ ایکشن بھی کیے گئے اور بہت سارے ابھی کوئی سٹنگ. ایکشن نہیں ہو رہا. ابھی یہ سارا بندیال صاحب کے ریٹائرمنٹ سے پہلے یہاں انگیج کیا جا رہا ہے. باقی کیسز میں ان کی گرفتاری ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے سیاسی حالات اتنے کبھی گمبھیر نہیں تھے جتنے آج ہیں، کیونکہ اس کے اندر اقتصادی معاملہ ہاتھوں سے باہر نکل گیا ہے. اور ابھی یہ صرف کہ ایک چنگاری کی ضرورت ہے، اور کوئی بھی منتخب حکومت یا سر جوڑ کر سیاستدان اگر اس کو تحریر چوک بننے سے بنا سکتے ہیں اور اس کی قیادت کر لیں گے، ورنہ تو خدا نخواستہ بہت بڑا انتشار اور بہت بڑا بلبہ اور مجھے یہاں تباہی کے جو ہے امکانات جو ہیں بدقسمتی سے نظر آنا شروع ہو چکے ہیں. کیونکہ انوار الحق کاکڑ اور جو یہ گرین ریولوشن جو ہے فوری طور پہ لوگوں کے پیٹ میں 2 لقمے نہیں ڈال سکتا. اچھا، آپ توشہ خانہ میں بات کر رہے تھے. توشہ خانہ میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ جس ایلیٹ کو کا دیکھیں نا، ایلیٹ کا کام ہو رہا ہے. علی وزیر پہلے بھی جو ہے اس کی ضمانت ہو جاتی تھی. علی وزیر جو ہے کراچی کے ہاسپٹل تک میں نہیں جا سکتا تھا. تو کہنے کا مقصد ہے کہ یہ تمام چیزیں جب یہ ایلیٹ تو تمام ظاہر ہے، ایمان ناانصافی، مزاری بھی ایلیٹ ہے سر. ایمان مزاری کو آپ ایلیٹ، نہیں ایمان مزاری ایلیٹ ہے، لیکن ایمان مزاری کی تو پھر بھی اور اس وہ جو بنیاد پر بچی ہے اپنا شاہ صاحب کی جو فارن منسٹر ہیں، اس کی جو اپنا بیٹی ہے، وہ بھی تو اپنا
elite بھائی class میں ہے. یہی بات کر رہا ہوں نا کہ مجھے یہ بتائیے کہ علی وزیر جو کہ منتخب ہو کے آیا، جس کا اتنا سارا خاندان جو ہے دہشت گردوں کے ہاتھوں قتل ہوا، جب ہم ایک خاص اینک لگا کر چیزوں کو ایک خاص جانب دھکیلتے رہیں گے، اس کا بھی بیک فائر ہوتا ہے. تو ہمیں معاملات کی اچھا سنجیدگی آخری بات قریشی صاحب، 9 مئی کے اندر بھی باہر کا ہاتھ تھا، اور جو ہم نے نو کانفرنس موو کی اس میں بھی باہر کا ہاتھ تھا، اور اب جو ہے آپ کے پنجاب کے آئی جی صاحب نے کہہ دیا کہ جڑاوالا کے اندر بھی باہر کا ہاتھ تھا. تو یہ جو ٹیررزم ہے تو وہ تو اپنی جگہ پہ، لیکن یہ جس طرح کے بلوے ہو رہے ہیں اور اس کے پیچھے بھی باہر کا ہاتھ ہے. اب باہر کے ہاتھ جو ہے وہ اگر جڑاوالا کے تک پہنچ جاتے ہیں اور اس میں اس طرح کا وہ کر دیتے ہیں، وہ اپنا 9 مئی کے واقعات کرا دیتے ہیں، وہ اگر چاہیں تو نو کانفرنس بھی کروا دیتے ہیں. تو یہ ہم کیا میسج دینا چاہتے ہیں کہ ہمارے ہاں سیکیورٹی اور ہماری جو انٹیلیجنس کے ادارے ہیں وہ اتنے کمزور ہیں کہ کوئی بھی باہر کا ہاتھ کچھ بھی کر دیتا ہے؟ نہیں جی، ہمارے سیکیورٹی کے اداروں کے ہوتے ہوئے یہاں کے پہلے منتخب وزیر اعظم، آئین دینے والے اور جنگی قیدی واپس لانے والے اور قبضے جو انڈیا کے تھے وہ چھڑوانے والے کے خلاف امریکہ کے کہنے پر یہاں پر ڈالر تقسیم کیے گئے، پی این اے کی تحریک کی گئی. یہ ہماری تاریخ ہے، اور جرنیلوں نے کامیاب مذاکرات کو ناکام کنورٹ کر کے مارشل لا لگا دیا. عدالتوں نے اس مارشل لا کو جو ہے توجیہ دے دی، نظریہ ضرورت دے دیا. وہ ہمارے تو نہ انٹرنل اور صرف ایکسٹرنل فیکٹر کا نیکسس سمجھ میں آیا نا. یہاں پہ ہاں جی، انٹرنل فیکٹر اور ایکسٹرنل فیکٹر کا نیکسس کہاں پہ نہ کرتا ہے؟ جڑاوالا یہاں کے پہ بھی اندر نظر انٹرنل فیکٹرز کون تھا؟ کوئی جرنل تھا؟ کوئی سیاسی پارٹی تھی؟ کون تھا؟ دیکھیے 9 یہاں مئی سی کے اندر پیک تو کا چلو مسئلہ ہے کہ باجوہ نے سی پیک کو جو ہے سلو موڈ پہ ڈالا، عمران خان کو یہ لے کر آئے، اور عمران خان نے پاکستان کی اقتصادی اپارچونٹیز کے امکانات کو برباد کر دیا. اب اگر اس میں سے نکلنا چاہتے ہیں تو امریکہ اتنا فری لنچ نہیں آپ کو کرانا دینا چاہ رہا. اگرچہ چائنا آپ کی طرف بچھ رہا ہے، اگرچہ ایران آپ کو کہہ رہا ہے سستا تیل لے لو، لینے کے لیے بھی تو حوصلہ چاہیے نا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو آصف علی زرداری ایران کے ساتھ جو ہے ہاتھ بڑھا رہے تھے، تو وہ اس وقت کیوں یہاں پر جو ہے ان کے خلاف جو ہے سارا کام کیا گیا اور انہیں الیکشن میں حصہ نہیں لینے دیا گیا تھا. تو ایکسٹرنل فیکٹر اور انٹرنل فیکٹر ہمارے اکٹھے ہو جاتے ہیں. یہ قیام پاکستان سے چل رہا ہے. لیاقت علی خان جو ہے وہ امریکہ چلے جاتے ہیں روس کا دورہ چھوڑ کے. ہماری اسٹیبلشمنٹ کا رجحان پرو امریکہ رہا ہے. ہم سی آئی اے کے ایجنڈے پہ ایران کے شہنشاہ ایران سے جو ہے وہ ہمارا ایس ایچ او ہوتا تھا، بعد میں ہمارا ایس ایچ او سعودی عرب بن گیا. ہم ابھی تک ایک جو ہے ایک زندہ اور اپنی ایک ساورن ریاست کے طور پر نہیں کھڑے کر سکے. سیاست دانوں اور سیاسی جماعتوں کو ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے آج یہ سارا کچھ ہو رہا ہے کہ تاکہ سیاست دان ہی بڑی سنبھال سکتے مہربانی ہیں. قریشی صاحب، پروگرام کا ٹائم ختم ہوا چاہتا ہے. آپ کی بڑی مہربانی. آنے والے دنوں میں ان معاملات پہ مزید بات کریں گے. ناظرین سے اگر پروگرام جو وقت پورے تھے تو پہلے میزبان فیاض مشکل اجازت صدی گا.